بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى. رواه البخاري. صحیح بخاری کی ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، جسے صحابی رسول حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا شخص، ہم دونوں جنت میں یوں رہیں گے. اور آپ نے اپنی ان دو انگلیوں سے اشارہ کیا، ان دو انگلیوں سے اشارہ کر کے بتایا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں ہم دونوں یوں رہیں گے. یتیم اس مصیبت زدہ بچے بچی کو کہتے ہیں، اس مصیبت زدہ معصوم کو کہتے ہیں کہ بچپن میں جس کے سر پر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا ہو. یتیمی ایک ایسا دکھ ہے جسے الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. یتیمی ایک ایسا درد ہے جس کو الفاظ کی شکل دینا ناممکن ہے، اور یتیمی ایک ایسا زخم ہے جو کبھی بھرتا نہیں ہے. بچپن میں باپ کا سایہ جو ہے سر پر سے اٹھ جائے، دنیا میں بظاہر باپ ہی اصل پالنہار تو اللہ ہے، لیکن ظاہری سبب کے طور پر بچوں کو دیکھنے والا، بچوں کی پرورش کرنے والا، بچوں کی ہمدردی اور خیر خواہی میں آخری حد تک سوچنے والا، ان کی ضرورتیں پوری کرنے والا باپ ہوتا ہے. اور باپ ہی بچپن میں اللہ کو پیارا ہو جائے، بچے بے سہارا ہو جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی مشیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی چاہت کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے سب سے پیارے چہیتے بندے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم بنایا. آپ خود یتیم تھے، اور آپ اسلامی تاریخ پڑھیے، ہسٹری پڑھیے، آپ دیکھیں گے بڑے بڑے علماء جنہوں نے اسلام کی خدمت کی ہے، بڑی عظیم خدمات پیش کی ہیں، اور تاریخ میں نام کمایا ہے، ہسٹری میں جگہ بنائی ہے، ان میں سے بڑی تعداد یتیموں کی رہی جو بچپن میں یتیم تھے، بعد میں اپنی محنت سے، جفا کشی سے، جد و جہد سے، جستجو سے وہ بڑے عالم بنے اور دین کے بڑے خادم بنے. اب جب باپ کا سایہ بچے کے سر پر سے اٹھ جاتا ہے، تو پھر یہ بچہ سارے معاشرے، سارے سماج اور ساری کمیونٹی کی ہمدردی کا مستحق ہو جاتا ہے. اب معاشرے کی ذمہ داری ہے، خاندان کی ذمہ داری ہے کہ اس بچے کی زندگی میں باپ کی کمی کا احساس ہونے نہ دے، اس کی ضرورتوں کی تکمیل کرنے کے سلسلے میں سماج کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. اسی کو کفالت کہا گیا. باپ کیا کرتا ہے؟ ساتھ چھوٹے بڑے سارے اخراجات باپ برداشت کرتا ہے، بیمار ہو علاج باپ کراتا ہے، خوشیاں آئیں خرچ باپ کرتا ہے، عید آئے باپ کپڑے سلاتا ہے. یہ جو ضرورتوں کی تکمیل باپ کرتا ہے، تو یہ تکمیل، اب اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ معاشرے کے افراد کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. اسی کو کفالت سے تعبیر کیا دو، اور کفالت کے دو مطلب ہیں. ایک تو یہ ہے، یتیم کی پرورش کرنے کے معنی کہ آپ اپنے پیسے سے اس بچے پہ خرچ کریں، اپنا پیسہ اس پہ خرچ کریں، اس کو کھلانے پلانے پہنانے
اور پڑھانے میں اپنا پیسہ لگائے آپ، یہ کفالت ہوئی. کفالت کے دوسرے معنی یہ ہیں کہ یتیم کے پاس پیسہ ہے، باپ دنیا سے چلا گیا صحیح، لیکن باپ مالدار تھا، امیر تھا. اب باپ دنیا سے چلا گیا، یہ معصوم بچہ ہے، وراثت میں اس معصوم بچوں کو، معصوم بچے کو کروڑ روپے آئے ہیں، کروڑ روپے آئے ہیں، ہے ایک سال کا بچہ، مگر چونکہ باپ انتقال کر گیا تو وراثت میں ایک کروڑ روپے آ گئے اس کو. تو کفالت کے ایک معنی یہ ہوئے کہ آپ خود خرچ نہ کریں اس بچے پر، لیکن اس کا جو ایک کروڑ روپیہ وراثت کا اس کو آیا ہوا ہے نا، اس کی حفاظت کریں اس کے لیے، اس میں سے اس بچے پر خرچ کریں آپ اس کی ضرورتوں پر، اور پھر اس مال کو بزنس میں لگا کے، تجارت میں لگا کے اس مال کو بڑھانے کی کوشش کریں آپ، یہ بھی کفالت ہے. تو یتیم کی پرورش کے دو معنی ہوئے، دونوں معنی باعث فضیلت ہیں. پہلا معنی یہ ہے کہ یتیم پر ہم خرچ کریں اپنا پیسہ، یہ بھی کفالت ہے. اور دوسرا معنی یہ ہے کہ ہمیں خرچ کرنے کی ضرورت نہیں، خود اس یتیم کے پاس پیسہ ہے، کہ باپ مرنے والا امیر تھا لیکن اس بچے کو شعور نہیں پیسہ کیا چیز ہے، دولت کیا چیز ہے. بڑا ہونے کے بعد شعور آئے گا، تو وہ شعور آنے تک کے لیے اس کے مال کی حفاظت کرنا، اس کے مال کو بڑھانا، اس کے مال کو بزنس میں لگانا، اور اس کے مال میں سے ضرورت بھر اس پہ خرچ کرنا، یہ بھی کفالت ہے. ان دونوں پہلوؤں سے، ان دونوں معنوں میں یتیم کی کفالت کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے. اور جو شخص، اچھا دیکھیے کفالت کی بات آ رہی نا، ہم صرف مال اور پیسے کی، جب بھی یتیم کی پرورش کی بات آتی ہے، کفالت کی بات آتی ہے، ہم صرف مال اور پیسے کی حد تک رہتے ہیں، اور شاید شاید مال اور پیسے سے زیادہ اہم کیا ہے جانتے ہیں؟ ان بچوں کی اخلاقی تربیت پہ توجہ دینا. دیکھو ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں، باپ نہیں ہوتا ہے نا، وہ بچے آوارہ ہو جاتے ہیں. شروع میں ذرا دن رشتے دار ذرا غم ہمدردی دکھاتے ہیں، بعد سب بھول جاتے ہیں. رات وہ گھر لیٹ آئے، کوئی پوچھنے والا نہیں، بیچاری ماں کا زیادہ چلتا نہیں ہے، ماں ہمدرد ہوتی ہے بہت زیادہ. باپ کا سایہ نہ ہونے کی وجہ سے بچے آوارہ ہو جاتے ہیں، بگڑ جاتے ہیں. یتیم کی کفالت میں یہ پہلو بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ ایسے یتیم، ہم ذمہ دار ہوتے ہوئے، رشتہ دار ہوتے ہوئے، پڑوسی ہوتے ہوئے، ایسے بچوں کی اخلاقی تربیت پہ بھی توجہ دینا. جیسے ایک باپ ان کی تربیت کرتا ہے، ویسے ان بچوں کی اخلاقی تربیت پہ توجہ دینا. جو لوگ یہ کام کرتے ہیں، یتیم کی پرورش کا، یتیم کی کفالت کا، تو ان کو کتنی بڑی خوشخبری سنائی جا رہی ہے، اور کتنی بڑی بشارت دی جا رہی ہے. کیا ہے خوشخبری؟ کہا جنت میں تو جائے گا ہی وہ شخص، جنت میں بھی اعلی سے اعلی مراتب اس شخص کو ملیں گے جو یتیموں کی کفالت کرے گا. اور کیا ملے گا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوگی جنت الفردوس میں. کتنی بڑی بات ہے! آپ نے دو انگلیوں سے اشارہ کر کے کہا، یہ انگلی اس انگلی سے جتنی قریب ہے، یہ دو انگلیاں جس طرح سے قریب ہیں، جنت الفردوس میں میں بھی اور یتیم کی پرورش کرنے والا ہم دونوں اتنا قریب رہیں گے. تو بھائیو، ڈھونڈو معاشرے کے یتیموں کو، ڈھونڈو. سب سے پہلے آپ کے اپنے خاندان میں اگر کوئی یتیم ہے، وہ سب سے زیادہ مستحق ہے. اس کی مالی ضرورتوں کا لحاظ رکھو، اس کی تربیت کا لحاظ رکھو، اور ہوشیار ہوشیار کہ یتیم کی ایک پائی کبھی زندگی میں نہ کھاؤ. قرآن کہتا ہے یتیم کا مال کسی بھی طرح سے کوئی کھائے گا، وہ سن لے کہ وہ مال نہیں کھا رہا ہے، پیسہ نہیں کھا رہا ہے، جائیداد نہیں، جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں انڈیل رہا ہے، اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے. یتیم کا جو لوگ مال کھاتے ہیں، آخرت میں جو سزا ہے سو ہے. دنیا میں ایسے لوگ بہت عبرت کا نشان بن جاتے ہیں،
جو معصوموں کا پیسہ کھاتے ہیں یتیموں کا. اللہ نے کہا ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا. جو لوگ ناحق یتیموں کا پیسہ کھاتے ہیں مال کھاتے ہیں انہیں سمجھ جانا چاہیے کہ اپنے پیٹ میں وہ جہنم کی آگ انڈیل رہے ہیں. ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو. اور آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہاں یتیم خانے کی کس انداز سے چلتے ہیں. زندگی کی گاڑی چلانا ہو میری تو میں یتیم خانہ کھول لیتا ہوں, یتیم خانے کے نام پر خوب بٹورتا ہوں. سمجھ میں آ رہی بات؟ اور یتیم ملے کہ نہ ملے بس میری زندگی کی گاڑی چل رہی ہے. اور کتنے بار ایسا ہوتا ہے وہ یتیم خانہ خود یتیم ہو جاتا ہے. سمجھ رہے؟ اللہ کے پاس جواب دینا ہے, حساب دینا ہے, ڈرنا چاہیے. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو معاشرے کے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.